सेठ के पास मुलाजमत करता था। एक दफा गुस्से की हालत में जा रहा था। आज के बाद उसके पास नौकरी नहीं करूंगा, कर्जे उतर जाएं, मालदार हो जाओ, उलझने खत्म हो जाएं, नाकामियां खत्म हो जाएं, एक तदबीर बताओ। जी जरूर बताएं। रब ने ऐसा नवाजा, ऐसा नवाजा। अब आया अपने उस दुर्वेश के पास। हजरत रात समझ नहीं आया, काम बन गया। तनख्वाह थोड़ी है, आमदनी कम है, कारोबार में आमदनी कम होती है। छोटा सा अमल है, एक दरवेश ने बताया ये छोटा सा अमल, चंद दिनों में रईस बनने का अमल। कौन सा अमल है, हजरत तारिक महमूद साहब बताएंगे आज इस वीडियो क्लिप में। तो दोस्तों बाकी बातें बाद में करते हैं, जल्दी से ये वीडियो क्लिप देख लें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं, उनका दिल से शुक्रिया। देखते हैं ये वीडियो, लेट्स सी। सेठ के पास मुलाजमत करता था। एक दफा गुस्से की हालत में जा रहा था। एक मुलाजिम सेठ के पास काम, गुस्से की हालत। किसी दुर्वेश ने देखा तो कहा खैरियत, तो क्या बात? क्या आदमी जा रहा? कहा आज मालिक से जाके मैं बात करता हूँ, किसी या तनख्वाह बढ़ा दे या फिर मैं आज के बाद उसके पास नौकरी नहीं करूंगा। पूछा क्यों? कहा तनख्वाह थोड़ी है, काम ज्यादा है, शाबाश है नहीं। साहिब नजर थे, साहिब दिल थे, साहिब बसीरत थे। एक चेहरे की आंखें हैं, एक दिल की आंखें हैं। दिल की आंखों को देखना जानते थे। फौरन फरमाने लगे, एक तदबीर बताऊं, कर्जे उतर जाएं, मालदार हो जाओ, उलझने खत्म हो जाएं, नाकामियां खत्म हो जाएं, एक तदबीर बताओ। जी जरूर बताएं। कहने लगे ऐसा कर, अपने मालिक से कहे कि 4 माह की, 3 माह की, 5 माह की तनख्वाह मैं नहीं लूंगा और मुफ्त काम करूंगा। हैरत हुई, मैं जो तनख्वाह थी इसी को रो रहा था। तो इजारी बात, आपने असल से भी मना कर दी। एक कोई रो रहा था, ये क्या बात? हम आपने इधर 3-4 माह से इतना तो मन लगे सौदे अनदेखे होते हैं, देखे नहीं होते। सही कह रहे। सौदे अनदेखे होते हैं, देखे नहीं होते। मन जा कर ले, कामयाब हो जाएगा। जैसे एक भाई ने, दोस्तों एक दरवेश ने देखा एक शख्स गुस्से में जा रहा है, तो उसने पूछा क्या हुआ? कह रहा कि मैंने काम नहीं करना है, मैंने तनख्वाह नहीं दी। तो वो दरवेश कहता है तुम 4-5 माह इसके पास बगैर सैलरी के काम करो। अनदेखा सौदा किया। मैंने कहा इस मकान से हिस्सा ना ले, ये हिस्सा भी तुझे डसता रहेगा, ये हिस्सा भी तुझे डसता रहेगा और तेरी नस्लों को चैन सुकून नहीं आने दे। 12 साल हुए हैं, गालिबन 9 या 10 की बात थी। 10, 11, 12 साल हुए हैं। उस भाई को रब ने जो बख्त लगाया है, हालात आए हैं। मैंने कह दिया था, मैंने कहा सोच समझ के फैसला कर, हालात आएंगे, मसाइल मुश्किलात आएंगे। अगर तो हौसला और सब्र से चलना है और सारी जिंदगी के लिए रिस्क, इज्जत, दौलत, बरकत के दरवाजे खुलवाने हैं, वरना ऐसे ही रहना है तो फिर ठीक है। उसने कहा जो ठीक है, मैं इतने महीने की तनख्वाह उन्हें कह देता हूं कि मैं नहीं लूंगा, नहीं लूंगा। अब हालात खराब हो गए। वो पहले जो दाल दलिया था, रूखी सूखी थी, वो भी खत्म हो गई। क्या करें? बहुत परेशानी। सब्र किया। फकीर जो कहता है सच कहता है, समझ आए ना आए। कलंदर चे गोयत हक गोयत, कलंदर जो कहता है हक कहता है, समझ आए ना आए। एक जाहिर को देख के चलना, एक फकीर की मन के चलना। 4-5 माह फाकों में गुजरे, मुश्किलात परेशानियों में गुजरे।
اور پھر 4-5 ماہ کے بعد رب نے ایسا نوازا اس شخص کو اس درویش نے کہا 4-5 ماہ اس کے پاس فری کام کر، اس کو میں پیسے نہیں لیتا. اس نے کہا ٹھیک ہے. اب وہ شخص کہہ رہا ہے کہ میرا گزارا تو ہوا، لیکن جب وہ تھا جو کچھ ختم ہو گیا. 4-5 ماہ بڑے مشکل سے گزرے. دیکھیں ساری زندگی کثرت مانگتے رہے، کبھی برکت بھی مانگا. اب اس کو مل گئی برکت، پہلے تھی کثرت. جب برکت مل گئی، اب آیا اپنے اس درویش کے پاس. حضرت راز سمجھ نہیں آیا، کام بن گیا. راز سمجھ نہیں آیا، کام بن گیا. حضرت نے فرمایا اب سنے وہ راز غور سے. جس خدمت کی تنخواہ لیتا تھا وہ خدمت پوری ادا نہیں کرتا تھا، اس میں خیانت کرتا تھا. ایسا بیماریوں، تکلیفوں، مشکلوں، مسائل میں، دکھوں میں یا بے برکتی کی نظر ہو جاتا تھا. آتا کتنا تھا، جاتا کتنا تھا، خبر نہیں ہوتی. تو نے اتنے ماہ تنخواہ نہ لے کر وہ کمی پوری کر دی. وہ جو خیانت کی تھی اس کا ازالہ کر دیا. جب اس کا ازالہ کر دیا تو رب کی طرف سے تجھے برکت ملی. اب یہ برکت سنبھال کے رکھنا، کبھی کمی نہیں، کبھی تھوڑ نہیں ہو. برکت ملی اور رب تیرے زندگی کے مسائل بھی حل کرتا رہے گا اور تجھے رب غیب سے پالتا بھی رہے گا، کبھی کمی نہیں. 5 ماہ بعد اس کو برکت ملی. آپ کو کہہ رہے ہیں کہ درویش کہہ رہے ہیں کہ اب برکت کو سنبھال کے رکھنا. اب آگے حضرت صاحب بتا رہے ہیں فرعون کے مجسمے کا پول کھول دیا. آئیے دیکھتے ہیں. میں قاہرہ میں ہوں. یہ سامنے فرعون موسیٰ ہے، رامسس. اس کا مجسمہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے دور کا فرعون تھا. اس کے ماتھے پہ کوبرا بنا ہوا ہے اور اس کے نیچے ایک خاص نقوش بنے ہوئے ہیں اور پھر اس کی تلوار ہے اور اس کا پورا مجسمہ ہے. کوبرا اس لیے بنا ہے کہ جو اس کی حفاظت کرے گا. سانپ کی پوجا کی جاتی ہے، آج بھی کی جاتی ہے. سانپ اس کی حفاظت کرے گا اور سانپ ماتھے پہ ہے. اس کے ساتھ کے اور مجسمے بھی بہت سارے پڑے ہیں اور ان مجسموں میں تحریریں بھی لکھی ہوئی ہیں، نقوش لکھے ہوئے اس دور کے تعویذ لکھے ہوئے ہیں. یہ حفاظت اس دور میں ضرورت تھی، ہر دور کی ضرورت ہے. یہ پورا مجسمہ بتا رہا ہے کہ ساری دنیا کا فنا ہے اور بقا کلام الہی کو ہے. کملی والی کی مسنون دعاؤں میں طاقت ہے، قوت ہے، باقی سب فنا ہے اور وہ باقی رہیں گی. کلام الہی مصر کی تاریخ بتا رہی ہے اور بہت زیادہ بتا رہی ہے کہ سچائی اور حقائق صرف اللہ کے نام میں ہے، اللہ کے نام کی طاقت میں ہے، اللہ کے نام کی قوت میں ہے. انشاءاللہ ہم اس نام کو پڑھتے اور جپتے رہیں. جزاک اللہ. تو دوستو ایک درویش نے ایک شخص کو دیکھا، وہ غصے میں تھا، وہ جا رہا تھا. تو اس درویش نے اس سے پوچھا، وہ کہہ رہا تھا کہ 1 مہینے کی تنخواہ نہیں دی، اس نے میں جا رہا ہوں چھوڑ کے. خیر اس نے کہا کہ جاؤ تم اس کے پاس 4 ماہ کے لیے 5 ماہ کے لیے، اس کو کہو میں آپ کے پاس تنخواہ کے بغیر کام کروں گا. وہ شخص حیران رہا، پہلے 1 ماہ کی نہیں ملی، اوپر سے 4-5 ماہ کی میں اور نہ کام کروں بغیر پیسے کے. خیر کچھ حکمت ہوتی ہے، فقیروں کی بول میں کوئی حکمت ہوتی ہے. خیر اس نے ایسے ہی کیا. وہ کہہ رہا کہ 4-5 ماہ میرا بڑا مشکل سے گزارا ہوا، نہ ہونے کے برابر بڑی مشکل ہوئی. خیر جب 4-5 ماہ ہوئے تو اللہ پاک نے اتنی برکت دی. اب ٹھیک ٹھاک ہو گیا، اس کے پاس پیسہ، خیر دولت کافی اچھی ہوگی. خیر اس نے جب حکمت بتائی تو جس طرح حضرت صاحب بتا رہے ہیں ویڈیو میں، آپ غور سے سن لیں. اس نے کہا برکت آ گئی. درویش نے کہا وہ برکت آ گئی. 4-5 ماہ جب آپ نے یہ تنخواہ نہیں لی، آپ نے بڑی مشکلیں کاٹی تو وہ کمی پوری ہوگی. اب برکت آ گئی، اب اس برکت کو سنبھال کے رکھنا. تو کہنے کا مقصد اللہ سے مانگے رزق حلال اور برکت مانگے. اللہ سب کو رزق حلال اور برکت عطا فرمائے. اور اس کے ساتھ حضرت صاحب نے فرعون کی مجسمہ دکھایا اور اس میں ماتھے پر کوبرا سانپ بنا ہوا تھا اور سانپ کی پوجا ہوتی ہے، حضرت صاحب بتا رہے ہیں. اور اس میں کوئی نقوش تعویذ وغیرہ لکھے ہوئے تھے.
تو کہہ رہے ہیں کلام الہی میں طاقت ہے، کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دعائیں دی اس میں طاقت ہے، وہ دعائیں یاد رکھیں، وہ دعائیں یعنی کہ اللہ پاک کا جو کلام ہے ہمیشہ رہنے کے لیے ہے، اس کو پڑھتے رہا کریں، جیسا ہم نے بتایا بے شک کلام الہی ہمیشہ رہنے والا ہے۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، مزید اس طرح کے اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ابھی تک ویڈیو کو لائک شیئر نہیں کیا وہ بھی کر لیں، جو میرے سبسکرائبر ویورز ہیں ان کا دل سے شکریہ۔ دوستوں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔